بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں آن لائن نیوز حق اور میں ہوں میر نسا بڑی بریکنگ خبر جو آ رہی ہے نارتھ کشمیر سے بارہمولہ ڈسٹرکٹ سے جہاں پہ آپ کو بتاتا چلے بڑی ایک دل دہلانے والی خبر پھر سے سامنے آ رہی ہے بارہمولہ ڈسٹرکٹ سے جہاں پہ کمنگ فرام چکلا نگری بونیار رپورٹنگ 10th کلاس کی گرل جو ہے وہ جہلم کے کنارے آ رہی ہے کنارے میں مل جاتی ہے یقین ڈرونڈ اس کو ڈھونڈنے کی ابھیان جاری